محمد محمد محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سنگین گناہ اور ان کے عواقب و نتائج. جس گناہ سے عمر اور رزق کم ہو جاتا ہے وہ ہے ماں باپ سے بدسلوکی. جس گناہ سے انسان پر لعنت ہوتی ہے وہ ہے جھوٹ. جس گناہ سے دنیا میں ہی پکڑ ہو جاتی ہے وہ ہے ظلم. جس گناہ سے عذاب خداوندی نازل ہوتا ہے وہ ہے زنا. جس گناہ سے اللہ اور اللہ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اعلان جنگ ہوتا ہے وہ ہے سود. جس گناہ سے پوری انسانیت تباہ ہو جاتی ہے وہ ہے ناحق قتل. جس گناہ سے نعمتیں چھین جاتی ہیں وہ ہے تکبر اور ناشکری. جس گناہ سے دعا قبول نہیں ہوتی وہ ہے حرام کھانا. جس گناہ سے بارشیں وقت پر نہیں ہوتی وہ ہے زکوٰۃ کی ادائیگی میں کوتاہی. جس گناہ سے رب ناراض ہو جاتا ہے وہ ہے باپ راز کرنا. ہم اپنا محاسبہ کریں کہ ہم ان 10 پوائنٹوں میں سے ہمارے اندر کس کس گناہ ہمارے اندر ہیں اور ہمارے نتائج کا کیا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہر چھوٹے سے چھوٹے گناہ کو گناہ سمجھ کر بھرپور طریقے سے چھوڑنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین.